ستمبر کا مہینہ بہت عام ہے، یوم دفاع کا مہینہ ہے، اور اس میں تجدید دفاع وطن کے لیے خاص اسٹرالوجیکل تجزیہ پاکستان کے زائچے پہ، نہ صرف یہ بلکہ امریکہ میں ہونے والے جو الیکشن ہے اس کا کیا نتیجہ نکلے گا اس کی بھی ہم نے خاص ایک تحقیق اس میں پیش کی ہے. وہ بہن بھی جو اس کو جاننا چاہتے ہیں جنہیں اسٹرالوجی سے دلچسپی ہے، مارکیٹ میں یہ رسالہ دستیاب ہو چکا ہے، آپ اپنی ہارڈ کاپی خرید سکتے ہیں. اور جن لوگوں کو اپنے دور دراز علاقوں میں دستیاب نہیں ہے تو انشاءاللہ فرسٹ ویک کے بعد یہ پی ڈی ایف اس کی فائل بھی جو نیچے نمبر آ رہا ہے اس پہ آپ میسج کر کے منگوا سکتے ہیں. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ صلی اللہ علیہ محمد علیہ محمد. شاہ زنجانی ایک ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج ہے پروگرام آج کے ستارے. آج ہم 12 منتھ کے اندر بروج میں ستاروں کی پوزیشن دیکھتے ہیں کہ آج آسمان پہ کن کن ستاروں نے دوستی اور دشمنی کی نظرات قائم کی ہے. تو سب سے پہلے ہمیں چاند کی نظر ملی ستارہ زورا سے، محبت کے ستارے سے، اور جناب ان کا نظر مقابلہ خراب نظر ہے. اس کے بعد چاند بریک سے تسلیس بنا رہا ہے، یہ نیم دوستی کی نظر ہے. اور اس کے بعد چاند آج تارت سے مکمل ایک تسلیس کی نظر، دوستی کی نظر بنا رہا ہے. تو یوں سمجھیں کہ آج دن کا آغاز تھوڑا سا جذباتی پن سے ہو سکتا ہے. اگر آپ نے نصف دن سے پہلے اپنے جذبات پہ قابو رکھا تو پھر آپ کا بقایا دن بھی اچھا گزرے گا. وہ بہن بھائی جو آج خوشبختی انجوائے کر سکتے ہیں ان میں برج حمل، برج سلطان، برج میزان اور برج جدی والوں کے لیے ایک اچھا دن ہے. اور اس کے بعد برج سور، برج اسد، برج عقرب اور دلو والوں کے لیے بھی ایک خوشگوار اچھا دن ہے. اور احتیاط کے لیے برج جوزہ، برج سملہ، برج کوس اور برج حوت والوں کے لیے قدر احتیاط کی ضرورت ہے. 5, 6, 8, 1, 3 آج آپ کے لیے لکی نمبرز ہیں. یہ ہم بڑی محنت اور ریاضت سے نکالتے ہیں اور آپ کی خدمت میں یوں ہی ہدیہ کیے دیتے ہیں. بہن بھائیوں کو اسے پرائز بانڈ میں، نیشنل لاٹریز میں جیسے چاہیں استعمال کریں، اور اپنے تجربات سے ہمیں وقتاً فوقتاً بھی ضرور آگاہ کرتے رہا کریں. انعام کی دولت یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے جو تصخا اللہ تعالیٰ کے کرم سے ملتی ہے. اللہ تعالیٰ کے ایک نام ہے یا وہابو، اسے کثرت سے پڑھنا معمول بنا لیں کیونکہ اس کے نام کی عدد بڑے کم ہے، 14 ہیں. اور چاند بھی دیکھیں، جب چڑھتا ہے تو چاند کی 14 کے بعد گنتی ختم ہو جاتی ہے. اور آئی میں معصومین ہے، یعنی یہ بھی 14 معصومین ہے. تو 14 کا خاص ایک فلسفہ ہے، 14 کو جمع کریں تو 5 بن جاتا ہے، 5 کی ایک اپنی خوشبختی ہے. تو یا وہابو کو کثرت سے پڑھیں آپ، ورنہ اس کی اگر تعداد آپ اگر 1400 دفعہ نہیں پڑھ سکتے، 140 دفعہ اگر یہ بھی آپ میں کنجوسی ہے تو پھر آپ اسے 14 دفعہ پڑھ کے پروردگار سے دعا کریں، اور اول آخر بھی 14 دفعہ درود شریف پڑھیں. آپ جو بھی دعا کریں گے مجھے امید ہے کہ شام تک آپ کی جو حاجت ہے نیک حاجت ہے بھر آئے گی. اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے درود شریف کثرت سے پڑھا کریں. شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا. بشرط زندگی کالک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. خدا حافظ.